سیسو میں آپ کی سلامتی ہوں میرا نام تانیہ کنل ہے اور میں آپ کے پروگرام کی ہوسٹ پروگرام مسیح نقطہ نظر لے کر ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور ہمارے گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں ہم اپنے گیسٹ کو ویلکم کریں گے بشپ صاحب ویلکم ٹو دا پروگرام بہت شکریہ تھینک کیسی طبیعت ہے آپ کی بہت شکریہ خدا ان کا شکر تھینک یو بشپ صاحب uh, میں آج جو uh, آپ سے سوال پوچھنا چاہتی ہوں وہ ہم ایک حوالے سے شروع کریں گے بس عبرانیوں چھ باپ اس کی پہلی تین آیات میں خدا ان کے کلام میں یوں مرکوم ہے بس آؤ مسیح کی تعلیم کی ابتدائی باتیں چھوڑ کر کمال کی طرف قدم بڑھائیں اور مردہ کاموں سے توبہ کرنے اور خدا پر ایمان لانے کی اور بپٹسپوں اور ہاتھ رکھنے اور مردوں کے جی اٹھنے کی ابدی عدالت کی تعلیم کی بنیاد دوبارہ نہ ڈالیں اور خدا چاہے تو ہم یہی کریں گے آمین, آمین بشپ صاحب اس حوالہ کے مطابق کہ آؤ ہم مسیح کی ابتدائی باتیں چھوڑ کر مسیح کی تعلیم کی تعلیم کی بالکل تعلیم کی جو ابتدائی باتیں ہیں اگر ہم ان کو چھوڑتے ہیں تو ہمیں کون سی باتیں چھوڑنا مناسب ہے اور اگر ہم ان کو چھوڑ دیتے ہیں تو بہت ساری چیزیں جو ہے وہ ہماری جب ہم گواہی دیتے ہیں تو اس میں سے چینج ہو جاتی ہیں یا لیس ہو جاتی ہیں تو پھر ہمیں کرنا کیا اس کے بعد اگر ہم کچھ تعلیم کی بنیادی باتوں کو چھوڑ دیں گے تو بیٹا یہاں پہ سمجھنے کی بات ہے دو چیزیں بنیادی جی طور پہ سمجھنے کی ہیں ایک وہ تعلیم ہے جو خدا یوس مسیح نے دی کہا یہ باتیں یہ تعلیم جا کر سب کو ہم کو دو جی ٹھیک ہے وہ خداون یسو مسیح کی تعلیم ہے ایک وہ تعلیم ہے جو ہم خداون یسو مسیح کے بارے میں دیتے ہیں ٹھیک ہے جی اب جو خداون یسو مسیح کی تعلیم ہے وہ اپنی جگہ پہ اٹل ہے قائم ہے قائم رہے گی اور اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے اب جو تعلیم دینے والے ہیں ہم لوگ ہم میں سے ہر ایک کی تعلیم کا معیار ہر ایک کی سمجھ کا معیار ہر ایک کے ویژن کا معیار ہر ایک کی پرائرٹیز کا معیار یہ فرق فرق ہوتا ہے جی سارے استاد دنیاوی استاد جو ہیں چاہے وہ پادری ہیں چاہے سنڈے سکول ٹیچرز ہیں چاہے وہ سیمینارز میں بولنے والے ہیں چاہے وہ کنونشنز میں بولنے والے ہیں ان سب کا ذہنی معیار انڈرسٹینڈنگ ان کی سمجھ ان کی ان کی خدا میسم مسیح کے ساتھ رفاقت ان کی دعا یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ایک جیسی نہیں ہوتی اب جب ہم تفسیر کرتے ہیں جب ہم تعلیم دیتے ہیں خدا میسم مسیح کے بارے میں تعلیم دیتے ہیں تو میں ایک ایک نہیں بہت ساری مثالیں ہمارے آپس میں اختلافات ہو جاتے ہیں آپ کوئی بات کہہ رہی ہیں میں اسی بات کو اپنی سمجھ کے مطابق فرق طریقے سے کہہ رہا ہوں یہ جو بدتیں ہیں یہ جو تقسیمیں ہیں یہ اسی سے جنم لیتی ہیں کہ آپ اس کی تفسیر اور طرح سے کر رہی ہیں میں اس کی تفسیر اور طرح سے کر رہا ہوں تو وہ جو تفسیروں کا فرق ہے اس کی وجہ سے لوگ آپس میں تقسیم ہو جاتے ہیں اب یہاں جو خداون کا کلام فرما رہا ہے وہ بیسکلی اسی چیز کو ہٹ کر رہے ہیں کہ تم ہاتھ رکھنے کے بارے میں بپشموں کے بارے میں مردوں میں سے جی اٹھنے کے بارے میں خدا پر تعلیم کے بارے میں اور ابدی عدالت کے بارے میں یہ ان ساری چیزوں کی جب تم تفسیریں کرتے ہو تو ان تفسیروں کی وجہ سے جو تقسیم ہوتی ہے وہ تکلیف دہ بھی ہے نقصان دہ بھی ہے اور خدا کو پسند بھی نہیں ہے وہ تو چاہتا ہے کہ ہم سب ایک ہوں ایک روح کے ہو جائیں ایک ایک, ایک سمجھ رکھنے والے ہو جائیں ہم خداون میں خداون کو سمجھنے والے ہو جائیں لیکن ہم سمجھنے کی بجائے آپس میں تکرار شروع کر دیں آپس میں ڈیبیٹس شروع کر دیں آپس میں ایک دوسرے کو کاٹنا شروع کر دیں آپس میں ایک دوسرے کو جھوٹا ٹھہرانے کی کوشش شروع کر دیں تو خدا ان کا کلام کہتا ہے کہ یہ غلط ہے خدا ان کا کلام اس لیے نہیں ہے کہ ہم آپس میں پھٹتے پھریں آپس میں بیسے हुँ. کرتے رہیں آپس میں اس کی مختلف تفسیریں کرتے رہیں بلکہ خدا ان کا کلام ہمیں یہ بتاتا ہے کہ ہم خداون سے اس کا مطلب پوچھیں بالکل خداون سے سیکھیں خداون کے قدموں میں بیٹھ کے سیکھیں हुँ. اگر روح ایک ہی ہے جو کہ ایک ہی ہے بالکل. تو پھر وہ روح آپ کو فرق بات بتائے مجھے فرق بات بتائے हुँ. یہ میری سمجھ میں نہیں آتا اور یہاں پہ خدا کا کلام یہی پہلے نمبر پر بتانے کی کوشش کر رہا ہے کہ وہ چیزیں جو تقسیم کرتی ہیں ان کو سمجھو ان کی اہمیت کو سمجھو ان کی ان کی جو آپ ان کی روح ہے بنیادی روح اس کو سمجھو توبہ کرنے کی ایک روح ہے ہم نے ایک فرق طریقے سے بیان کرنے کی کوشش کی کہ جیسے اس پیج کے درمیان ایک لائن ہے دنیا میں روحانی دنیا میں خدا کی دنیا میں اور عام دنیا میں بھی ایک لائن ہے اس لائن کے ایک طرف کچھ اور ہے اس کے دوسری طرف خدا کی ذات ہے تو اگر ہم خدا کی ذات کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اگر ہمارے اندر کوئی انسانی یا روحانی تکبر نہیں آ گیا بہت سارے لوگ انسانی تکبر کی وجہ سے تعلیمی مغروری کی وجہ سے وہ اوور ڈو کر جاتے ہیں ضرور سے زیادہ بات کر جاتے ہیں خدا ان کا کلام کہتا ہے کہ ہم حلیمی کے ساتھ اس کے تابع رہیں خدا ان کا کلام کہتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو مار دیں تاکہ خدا کا روح جو ہے اب دیکھیں یہاں ایک بنیادی ایک چیز ہے کہ خدا کا روح ہمارے روح کے ساتھ مل جاتا ہے یہ سمجھنے والی بات ہے جی یہ خدام کے کلام میں لکھا ہے کہ جس طرح ہمیں دعا کرنا چاہیے ہم نہیں جانتے لیکن جب خدا کا روح آتا ہے تو وہ ہمارے روح کے ساتھ مل جاتا ہے اب اسی اسی ایک موضوع کو لے کر ہم مختلف والوں میں سے شاید اگلے چند ایک پروگراموں میں ڈھونڈنے کی سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ یہاں خدام کا کلام کہتا ہے کہ ہم مسیح کی تعلیم کی جو ابتدائی باتیں ان کو چھوڑ کر کہ وہ ابتدائی باتیں ہیں اور ایک فرق اور میں آج اس میں یہاں ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو خطوط ہیں اپیسلز جن کو کہتے ہیں یہ ایمانداروں کی تربیت کے لیے لکھے گئے جو اناجیل ہیں رسولوں کے امال تک وہ جو نئے خدا مد یسو مسیح میں شامل ہونے والے لوگ ہیں چاہے وہ غیر اقوام میں سے ہیں چاہے وہ حمی میں سے ہیں یہ جو ابتدائی باتیں ہیں یہ اناجیل میں لکھی ہوئی ہیں رسولوں کے عمال میں لکھی ہوئی ہیں وہاں سے سکھائیں لوگوں کو لیکن جب آدمی خدام یسو مسیح میں ہو جاتا ہے ایماندار ہو جاتا ہے تو پھر یہ خطوط کے ذریعے اس کی مزید نشوونما ہوتی ہے اب خدام کا کلام یہ کہہ رہا ہے کہ اب وہ وقت جو ابتدائی تعلیم کا تھا وہ تمہاری زندگیوں میں سے ختم ہو گیا ہوا ہے وقت کے لحاظ سے تمہیں استاد ہونا چاہیے کہ تم اتنے سلو ہو اتنے لاپرواہ ہو اتنے نکمے ہو کہ تم ابھی کے ابھی جو ابتدائی باتیں ہیں کچی پکی والی انہی میں پھنسے ہوئے ہوئی تمہیں تو اب تک پی ایچ ڈی ہونا چاہیے تھا हم. تمہیں تو خدا ان کے قد کے اندازے تک پہنچ جانا tha. چاہیے تھا تمہیں تو اب تک بالغ ہو جانا چاہیے تھا تمہیں تو اب تک استاد بن جانا چاہیے تھا اور حاجت یہ ہے کہ تمہیں پھر سے وہ ابتدائی باتیں سکھائی جائے نو دیٹ از بڑھو اور بڑھنے کا مطلب کیا ہے کس ڈائریکشن میں بڑھنا ہے کس طرح سے بڑھنا ہے وہ کون سے انسٹرومینٹس ہیں جن کے ذریعے بڑھنا ہے اور لکھا ہے کہ کمال کی طرف قدم بڑھائے جی کمال کیا ہے جی کمال کیا ہے کمال بلوگت کا نام ہے بالغ ہونے کا نام ہے خدام کے کلام میں لکھا ہے کہ بدی کے حوالے سے بچے رہو لیکن خدا ان کی محبت خدا ان کے کلام اس کی سمجھ اس کی پہچان میں تم بالغ ہو جاؤ میچور ہو جاؤ اب جو ہم بچے سے توقع کرتے ہیں بالغ سے ان چیزوں کی توقع نہیں کرتے ہم اس سے بہتر رویے کی توقع کرتے ہیں اس سے تمیز کی توقع کرتے ہیں اس سے سمجھداری کی توقع کرتے ہیں اس سے بڑی بڑی, بڑی باتوں کی توقع کرتے ہیں اور یہاں پر خدا ان کا کلام یہی کہتا ہے کہ تم کمال کی طرف بڑھو تمہیں تو استاد ہونا چاہیے تھا اس استاد کے درجے تک پہنچنے کی کوشش کر رہے ہو یا نہیں کر رہے ہو اب دیکھیں چند ایک باتیں ہیں جو یہاں پہ میں کرنا چاہتا ہوں استاد خدا ان کے کلام میں خدا کے پاک کو کہا گیا استاد خدا ان کے وہ آئے گا وہ تمہیں سکھائے گا وہ آئندہ کی باتیں بتائے گا وہ خدا کے روح کی تہے طے کی جو باتیں ہیں وہ لے کر وہ تمہارے ساتھ بیان کرے گا خدا کا پاک روح استاد ہے خداوند یسو مسیح استاد ہے اس کا روح استاد ہے کیونکہ خدا کلمت اللہ خداوند یسو مسیح کلمت اللہ ہے تو وہ ہمیشہ کلمت اللہ ہی رہے گا وہ کلام کرنے والا خدا ہے وہ کلام کرتا ہی رہے گا تو ہمیں خداوند کے ساتھ اس کے روح کے وسیلے سے جڑنے کی ضرورت ہے جڑنے کا کیا مطلب ہے دیکھیں اے, ہم یہ آئندہ دو تین وا, اا, اا, پروگرامز میں خدا کے روح کے اور ہمارے روح کے بارے میں جو ملنے کی بات ہے اس کو کلیئر کرنے کی ڈیفائن جی. کرنے کی سمجھانے کی سمجھنے کی کوشش کریں گے لیکن کمال کی طرف بڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ خدا کے پاکرو سے سیکھو خدا کے پاکرو سے سیکھو خدا کے کلام میں سے سیکھو خدا ویسو مسیح کی ذات سے سیکھو اب دو حوالے میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں مقدس متی رسول کی انجیل اس کے ساتویں باب کی یہ ہے نہیں پانچویں باپ پانچویں باپ کی اڑتالیسویں آیت میں لکھا ہے خدا منسو مسیح کہتے ہیں کہ ہم تمہارا خدا وہ خدا ہے اب یہ حوالہ ایک سمجھ اور محبت اور رحم اور ترس جو خدا مجھ مسیح نے پانچویں باپ میں ساری تعلیم دی ہے خدا کی بادشاہت کے بارے میں یہ اس کا نچوڑ ہے اور کیا ہے کہ بس چاہیے کہ تم کامل ہو جیسا تمہارا آسمانی باپ کامل ہے ہم اس ڈیمانڈ کو خدا میوسم مسیح کے اس تقاضے کو ایسے ہی اڑا دیتے ہیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے یہ ممکن جی ہی, ہی نہیں ہے جی ہم اس کو رد کر دیتے ہیں اگر یہ ممکن نہ ہوتا تو وہ ہم سے یہ تقاضا نہیں کرتا, کرتا اب دوسرا حوالہ میں چاہتا ہوں کہ آپ دیکھیں افسیوں پانچ پانچواں باب اور اس کی پہلی آیت لکھا ہے پس عزیز فرزندوں کی طرح خدا کی مانت بنو کیا لکھا جی عزیز فرزندوں کی طرح خدا کی مانت بنو آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے ایک دو پروگراموں میں ڈی این اے کے چینج ہونے کی بات کی تھی بلکل بلکل دی. وہ ڈی این اے کا چینج ہونا یہی بات ہے کہ پہلے ہم جسمانی اپنے ماں باپ سے پیدا ہوئے تھے خدا مند یس مسیح کو قبول کرنے کی وجہ سے جب ہم مقدس کے کے انجیل اس کے پہلے باپ کی بارہویں آیت پڑھتے ہیں تو لکھا ہے کہ جتوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزاند بننے کا حق بخشا ہمیں یہ حق ملا ہے کہ خدا کا روح ہم پر نازل ہوتا ہے اس کے روح کی مہر ہم پر لگ جاتی ہے ہم دنیا کی دنیا کی صفوں میں سے نکل کر اس لائن کو جو ہمیں تقسیم کرتی ہے اس کو ہم عبور کر کے خدا کی طرف آ جاتے ہیں اپنے ہتھیار اس کے سامنے ڈال دیتے ہیں اس کو اپنا بادشاہ مان لیتے ہیں اس کو اپنا رب مان لیتے ہیں اس کے تابع ہو جاتے ہیں تو وہ کہتا ہے کہ تم ان کو خدا کے فرزند ہونے کا حق مل جاتا ہے جی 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 جیسے میں پاکستانی ہوں میرا ڈومیسائل پاکستان کا ہے میری شہریت پاکستان کی ہے لیکن اگر میرے پاس ایسے کوئی طریقہ ہو یا حق ہو قانونی طور پر کہ میں یہاں سے اسٹریلیا چلا جاؤں اور اسٹریلیا جا کے دو تین سال جو ان کی شرائط ہیں وہ ان کی پوری کر لوں تو وہ مجھے حق دے دیں گے کہ آپ بھی اسٹریلین شہری بن جاؤ میں پیدا تو اسٹریلیا میں نہیں ہوا میرا خون تو آسٹریلین جی. نہیں ہے میری ڈومیسائل تو آسٹریلین نہیں ہے لیکن مجھے حق مل جاتا ہے کہ میں آسٹریلین بان جاؤں پھر میں ووٹ بھی دے سکتا ہوں پھر میں الیکشن میں بھی کھڑا ہو سکتا ہوں پھر مجھے بہت سارے حقوق مل جائیں گے جو آسٹریلینس کو مل के. اسی طرح سے خدا کی بادشاہ ہے کہ ہمیں حق مل جاتا ہے کہ ہم دنیاوی ہوتے ہوئے گناہ کے تابع ہوتے ہوئے ابلیس کے ایجنٹس ہوتے ہوئے ہم نے جب توبہ کر لی وہ لائن عبور کر لی خدا کے سامنے ہتھیار ڈال دیے خدا نے اس مسیح کو بادشاہ مان لیا تو ہمیں حق مل گیا جی. کہ ہم خدا کے فرزند بن جائے جی بشپ صاحب یہ جو حق کی بات آپ کر رہے ہیں اب لوگوں کو حق تو حاصل ہو جاتا ہے کسی بھی کانفرنس میں میٹنگ میں لوگ پٹافٹ سے قبول کر لیتے ہیں हुم. حق حاصل ہو گیا हुم. اس کے بعد وہ اس حق کا استعمال نہیں کرتے دیکھیں بات یہ ہے یہ है. کیا بات ہے نہیں نہیں بات ہوں گے جی بات سمجھنے کی بھی ہے سمجھانے کی بھی ہے اور قبول کرنے کی بھی ہے لكھا ہے اسے قبول کیا جی قبول کرنا ہے ہمیشہ کے لیے مسیح کے بدن کا عز بننا ہے تو ہمیشہ کے لیے خداوند کی ملکیت بننا ہے تو ہمیشہ کے, کے لیے. لیے خدا کے فرزند بننا ہے تو ہمیشہ کے لیے یہ اس میٹنگ کے اینڈ کا معاملہ نہیں ہے کہ ہاتھ کھڑے کر کے جی میں جی توبہ کرتا ہوں میں یس کو قبول کرتا ہوں بے شمار لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ یہ ایک عمل ہے یہ آلٹر کال ہو رہی ہے یہ مجھے دعوت مل رہی ہے میں نے قبول کر لیا اب اس کے بعد جو مرضی میں کروں اگر آپ اس کے ہو گئے ہیں تو پھر اس کے ہونے کا احساس آپ کے اوپر ہمیشہ تاری رہنا چاہیے اور آپ کو اس کی حضوری میں سے آپ کو اس کے بدن میں سے آپ کو اس کے روح میں سے آپ کو اس کی بادشاہت میں سے باہر آنے کا کوئی جواز آپ کے پاس نہیں ہے है. آپ اس کے ساتھ جڑے رہیں اگر قبول کیا ہے وہ بادشاہ تو پھر وہ بادشاہ ہے وہ گھر میں بھی بادشاہ ہے وہ آپ کے خوابگاہ بھی بادشاہ ہے وہ آپ کے چلنے پھرنے میں بھی بادشاہ ہے آپ کے کام کی جگہ میں بھی بادشاہ ہے آپ کے کلام سنانے کی جگہ میں بھی بادشاہ ہے آپ کی گواہی میں بھی بادشاہ ہے آپ کی زندگی کا کہ ہر شعبے کا وہ بادشاہ ہے بادشاہ تو یہاں وہ کہتا ہے کہ جب وہ یہ ہو جاتا ہے تو اس کے ہونے کا طریقہ ایک فرق طریقہ ہے کہ وہ اس کا نہ کوئی جسمانی رشتہ ہے نہ خون کا رشتہ ہے نہ انسان کے رادے کا رشتہ ہے آپ نے قبول کر لیا آپ روح سے پیدا ہو گئے آپ کو ہے کہ نیکو دیمس ایک بہت بڑا استاد جی. تھا غالباً کا وہ شاگر تھا بہت بہت بڑا نام تھا جس طرح پروفیسرز ہوتے ہیں کسی یونیورسٹی میں وہ بہت بڑا عالم تھا تو وہ رات کی تاریخی میں خدا یسو مسیح کے پاس جاتا ہے تو خدا مند یسو مسیح اسے کہتے ہیں کہ یہ نئے سرے سے پیدا ہونا ضرور ہے ہمیں بھی اور سارے کو بھی خدا مند یسو مسیح سے نئے سرے سے وہ طریقہ ہے ذریعہ ہے کہ ہم اس کے کلام کو قبول کر کے ہم اس کی ذات کو قبول کر کے ہم اس کے روح سے مسور معمور ہو کے ہم نئے سرے سے پیدا ہوتے ہیں بالکل. یہ ایسے ہے خدا کا روح میرے روح کے ساتھ مل جاتا ہے اب روح کو سمجھنا بہت ضروری ہے اور اگلے تین چار جو ہمارے یہ پروگرام ہوں گے ان میں ہم اسی چیز کو جی سمجھنے جی. کی طرف زور بالکل. دیں گے لیکن اس کا اس کی ابتدا ہوتی ہے پدائش کی کتاب اس کے دوسرے باب میں جہاں خدا نے آدم میں زندگی کا دم پھونکا وہ دم کیا تھا وہ دم کیا ہے وہ دم میری زندگی میں کیا ہے وہ ایک ایماندار کی زندگی میں کیا ہے وہ عام شخص کی زندگی میں کیا ہے ہم اس دم کو سمجھنے کی کوشش کریں گے کیونکہ جب خدا نے آدم و ہوا کو پیدا کیا جب خدا نے اس کے نسلوں میں زندگی کا دم پھونکا تو اس کو بیک وقت بہت ساری چیزیں ملی میں اس کو دوبارہ دوبارہ دہراؤں دو گا اس کو عقل ملی عقل हुँ. کب ملی جب اس کا بدن جو مٹی سے بنایا گیا تھا وہ ایک جیتی جان ہوا تو اس کو عقل بھی ملی اس کو جسم ملا اس کو خون کی گردش ملی اس کو جسم کے پٹھے ملے اس کو ہڈیوں کا ڈھانچہ ملا سب کچھ ملا اس کے اندر دو چیزیں تھیں ایک جان تھی اور ایک اس کی روح تھی جان اور روح جب تک وہ خدا کے ساتھ ملتا رہا تو وہ روح میں ملتا رہا لیکن جس دن اس نے انکار کر دیا رد کر دیا تو وہ اس کی روحانی موت واقع ہو گئی وہ مر گیا لیکن دنیاوی طور پر جسمانی طور پر وہ زندہ تھا جی بالکل اچھا اب یہاں پہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ خداون یس مسیح کے کلام کی ابتدائی باتیں ہیں کیا جی ابتدائی ابتدائی باتوں میں یہاں پوری تفصیل لکھی ہے مردہ کاموں سے توبہ کرنے کی یہ اس کو چھوڑ دیں اگر آپ نے کلام کی منادی کرنی ہے تو داری کے ساتھ کریں گدام کے کلام میں یہ لکھا ہے گرنتھی کے پہلے خاتون کے چوتھے باب کی پہلی آیت میں کہ آدمی ہمیں مسیح کے خادم اور خدا کے بھیدوں, بھیدوں کے, کے مختار, سمجھے سمجھے مختار سمجھے اور مختار میں یہ بات دیکھی کی جاتی, کی جاتی ہے کہ وہ دھیانتار اب یہاں پر دیانت داری ہر گواہ کے لیے بالکل ہر خادم کے لیے ہر اوینجلسٹ کے لیے یہ ہے کہ سب سے پہلے وہ دیانت دار ہو کہ یہ مردہ کاموں سے توبہ کرنے کا مطلب کیا ہے کہیں آپ گواہ ہوتے ہوئے آپ کوئی زیادتی تو نہیں کر رہے ہو زیادتی سے مراد یہ ہے کہ اپنے پاس سے جمع کر رہے ہو خدا کے کلام کو رخ کوئی نیا رخ دینے کی کوشش کر رہے ہو خدا کے تابع ہو کر جو اسے حاصل ہوتا ہے اس کو دیانتداری سے لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہو یا آپ اپنی فلسفے اپنی باتیں اپنی چیزیں اپنی شوخی اپنا تکبر اپنی تعلیم اپنی تعلیم کا روب ایسی چیزیں جو ہیں وہ آپ اس میں لاتے ہو تو پھر وہ غلط کرتے ہو امیزش کرتے ہو اور خدا کا کلام کہتا ہے تھوڑی سی امیزش یعنی تھوڑا سا خمیر سارے گوندے ہوئے آٹے کو خراب کر دیتا ہے دوسری چیز ہے شرافت جی میں ایک یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے جو عام لوگوں میں نظر آتی ہے کہ ہم نے شرافت کو راست بازی سے اس فرق کو ہم نے سمجھنے کی کوشش نہیں کی شرافت میں اور راست بازی میں فرق ہے شرافت کا مطلب ہے اچھی عادتیں اچھے اصول اچھا معیار یہ شرافت ہے اور یہ شرافت جو ہے یہ دنیا کے سارے لوگوں میں موجود ہو ہو سکتی ہے یا ہم سے جو دوسری اقوام کے لوگ ہیں ان میں ہم سے زیادہ شرافت ہو سکتی ہے ہماری ایک دوسرے کی شرافت کو اگر ہم کمپیر کریں تو کوئی زیادہ شریف ہوگا کوئی کم شریف ہوگا کوئی اس سے کم ہوگا کوئی اس سے زیادہ ہوگا شرافت اور چیز ہے اور خداون یس و مسیح کے ساتھ رشتہ ہونا اس کے ساتھ تعلق ہونا اس کے ساتھ جڑے رہنا ہمارا روح اس کے روح کے ساتھ جڑا رہے اور ہم اس کے روح کے تابع رہیں آپ کو یاد ہوگا کہ خدا کا روح رنجیدہ بھی ہو جاتا ہے خدا کا روح جدا بھی ہو جاتا ہے خدا کا جو روح علیحدہ ہو جاتا ہے چھوڑ کے چلا جاتا ہے کہ ہم اس سٹیج تک نہ جائیں اپنے تکبر میں ہم اپنی تعلیموں کو زیادہ اہم نہ سمجھیں کہ ہم اپنی دکانداری کے چکر میں ہم دوسرے لوگوں کو نئی نئی باتیں سکھانے کے چکر میں ہم ان کو ورگلانے والے بن جائیں ہم اپنی اپنے اس رشتے پر راس بازی پر تکیہ کریں اور خدا پر خدا پر ایمان جب آپ نے توبہ کر لی ایمان لے آئے تو پھر خدا کو پہچاننے کی طرف آپ اپنا زیادہ دھون دھیان دیں خدا کو پہچاننا پہچاننا نئے اور پرانے عہد نامے کا یعنی ساری بائبل کا یہ نچوڑ ہے تو خدا خدامد اپنے خدا کو پہچان خدا خدامد یسو مسیح کی آمد کا مقصد یہ تھا کہ ہم خدا کو پہچانے جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا, دیکھا. دیکھا. مطلب کہ ہم پہچان رہے ہیں اور پہچان کیسے ہو سکتی ہے ہماری گواہی کے وسیلے سے اور گواہی کیا ہے کہ ہمیں کلیسیا کا یہ چند چند زندگیوں کی گواہی دینے کا نہیں ہے جی جی ہمارے یہاں ایک رواج بن گیا کہ میں جاؤں گا فلاں آدمی سے دعا کراؤں گا فلاں عورت سے دعا کراؤں گا تو مجھے شفا مل جائے گی اور ہمیں شفا مل کئی دفعہ ملتی ہے کئی دفعہ نہیں بھی ملتی لیکن ہم نے اپنے ذہن میں ایک معیار بنا لیا ہوا ہے کہ میری سمجھ کے مطابق وہ ہے اگر ہم خدا کو ہیں تو پھر ہم خدا سے مانگیں گے پھر ہم آدمیوں کے پیچھے نہیں جائیں گے بالکل پھر ہم آدمیوں کے یہ فلانا جو ہے یہ زیادہ برکت والا ہے یہ زیادہ جی. ہم لوگ شخصیت پسند زیادہ ہو گئے ہیں اور خدا, خدا کو خدا کو ہم نے نظر انداز کیا ہے اب کمال کی طرف بڑھنے کا جو مطلب ہے وہ ہے خدا کی نزدیکی میں قربت میں بڑھنا خدا کی مانت بننے کی کے لیے اپنا آپ دے دینا ہم زدہ ہو گئے ہیں اس بات کا احساس کرنا ہم خدا کے فرزند ہو گئے ہیں اس بات کا احساس ہو جانا ہم چھوٹے سے تھے تو ایک گیت ہم گایا کرتے تھے کاش کے یسوع کی خوبیاں مجھ میں ہوں عزیز فرزندوں کی طرح خدا کی مانت بنو کہ ہم اپنے آپ کو سمجھ لیں کہ ہم بدل گئے ہیں ہم نئے بن گئے ہیں ہم خدا کے لوگ ہیں ہم خدا کے فرزند ہیں ہمارا درجہ اور مقام اونچا ہو گیا ہے اب ہم عام نہیں رہے اور یہ اس سمجھ کا نہ ہونا وہ اس بات سے ظاہر ہوتا ہے کہ اسی ہر کنونشن میں ہر ہیلنگ سروس میں وہی لوگ ہوتے ہیں وہی بسیں ہوتی ہیں وہی پیغام دینے والے ہوتے ہیں وہی کوائر ہوتی ہے اور وہی توبہ کرنے والے ہوتے ہیں کیونکہ انہوں نے کلام کو قبول نہیں کیا ہوتا انہوں نے خدا مسیح کے ساتھ دل سے عہد نہیں باندھا ہوتا انہوں نے اپنے آپ کو خدامت کے لیے مخصوص نہیں کیا ہوتا وہ کہتا ہے کہ تمہیں تو بڑھ جانا چاہیے تھا کمال کی طرف بڑھ جانا چاہیے تھا استاد بن جانا چاہیے تھا ہر کنوینشن میں تم وہی کام کر رہے ہاتھ بھی اٹھا رہے ہو توبہ بھی کر رہے ہو اس کا مطلب پچھلی توبہ بھی غلط تھی اس سے پچھلی توبہ بھی غلط تھی اس سے پچھلی توبہ بھی غلط تھی تم نے کیا کیا ہے کہ تم خدا خدام مسیح کے میں قائم نہیں ہوئے تم نے اس کو بادشاہ نہیں مانا تم نے صحیح توبہ نہیں کی تم اس کے روح سے اور معمور نہیں ہوئے تو اس کا مطلب ہے کہ کچھ بھی نہیں ہوا بالکل آمین بہت بہت شکریہ بشپ صاحب اس تمام اچھی باتوں کے لیے کہ ہمیں کیا چیزیں چھوڑنا ہے کس طرح ہمیں بڑھنا ہے اور کس طرح ہمیں کمال طریقے سے بڑھنا ہے عزیزوں آج کے کلام سے امید ہے کہ آپ نے بہت سارا اپنے لیے وہ کلام کا حصہ چنا ہوگا جو ہماری زندگیوں میں جس کی کمی ہے جب بھی کلام کو سنیں اس حصے پر غور کریں ان چیزوں پر غور کریں جن کی ہمارے اندر کمیاں رہ جاتی ہیں تاکہ خداوند ان کو ہمارے اندر پورا کرے اپنا خیال رکھیے ملیں گے اگلے ہفتے پروگرام مزہ نقطہ نظر میں خدا حافظ